تشار بموز مخوشان كاري كاري إفا تشار بموز مخوشان كاري كاري ميغا بني مهمان ميجان كاري كاري ميغا بني مهمان ميجان كاري كاري الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء رسول الله صلى الله عليه وسلم تناكحوا وتبالدوا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بشهود وبعد فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين سفير الله سے کی بیٹی ہے اسلام کی دوسری بیٹی نہیں ہے آپ نے بھائی عوض پانچ چولی سے بناتی لائی ان کے بارے سب کے مکان میں جو حصہ رسدی وراثتن بنتا ہے اس کے عوض بنکائے شرع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ان گواہوں کے روبرو آپ نے یہ بچی عبدالجبار جو کہ محمد طاہر صاحب کے بیٹے ہیں ان کو دی تھی اور دے دی کہو دی تھی اور دے دی عبدالجبار حفیظ اللہ صاحب کی بیٹی ہے اس نے دوسری بیٹی نہیں ہے آپ نے بعوض پانچ چولی زیورات لائی اور آپ کے والد صاحب کے مکان میں جو آپ کا حصہ رسدی وراثتاً بنتا ہے اس کے عوض بنکائے شرع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ان گواہوں کے روبرو برادر عبدالجبار یہ آپ نے قبول کی تھی اور قبول کر لی تین سے ایک بارات آئی ہے جو دونوں بھائی بارات لے کے پشاور آئے ہوئے ہیں یہاں پشاور کی کلچر پشاور کی ثقافت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت ہمارے پاس دلہا آئے ہیں ان سے پوچھتے ہیں سر جی آپ کیا محسوس کریں پشاور آتے ہوئے آپ کی خوشی کا اظہار کیسے کریں گے جی بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں اس بارے میں اچھا کر رہے ہیں اچھا اچھا تو پشاور میں آپ کے اس سے پہلے بھی یہاں کوئی رشتے ہوئے ہیں ہاں چاچو جان کا ادھر سے رشتہ ہوا ہے پشاور اچھا اچھا تو پشاور کے لوگ کیسے ہیں بہت اچھے لوگ ہیں با اخلاق لوگ ہیں اچھی مہمان نواز ناظرین دیکھیں پھولوں کے شہر میں یہ پھول جیسے مہمان آج آئے ہوئے صفی اللہ حاجی کے مہمان ہیں تو ہم ان کو پھولوں کے شہر میں خوش آمدید کہتے ہیں اور تاج صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ ان کے دونوں بیٹوں کے رشتے ہو گئے آئیے ان سے پوچھیے السلام علیکم سر کیا کہیں گے سر آپ جی میں انتہائی مشکور ہوں آپ لوگوں کا آپ بہت ہی مہمان نواز ملنسار با اخلاق اور بہت ہی اچھے لوگ ہیں میں آپ سے بہت خوش ہوں لوگوں کے بارے میں آپ نے سنا تو جب آپ کے رشتے بنے جی جی اس میں آپ کیسے محسوس کر رہے ہیں میں بہت ہی اچھا محسوس کر رہا ہوں اور بہت ہی تعریف کرتا ہوں میں اچھے کردار والے اچھے اخلاق والے بہت اچھے لوگ میں ان سے خوش ہوں اور ہمیشہ یہ چاہتا ہوں کہ میری محبتیں جو ہیں وہ ان کے ساتھ قائم دائم رہیں اور ہمیشہ بنی رہیں سر آپ کا نام کا تعارف کرائیں سر میرا نام محمد راشد آزاد کشمیر سے آیا ہوں آج جموں کشمیر مسلم کے وفاظ کا تحصیل نائب صدر ہوں اور سوشل ورکر بھی ہوں بہت زبردست ہے جی یہ پشاوری کلچر بہت پسند کیا ہم نے بہت اچھے مہمان نواز ہیں پشاوری لوگ اور بہت انجوائے کیا آج بازار میں آگے پیچھے آپ کے ساتھ گھومے دیکھنے والوں کو یہ زندہ دلوں کو میرا نام ہے حیدر علی میں آزاد کشمیر سے جی پہلی مرتبہ سوچو زمبان کر کرے تو بار نکھن میں سوچو زمبان کر کرے میں اس وقت جو پشاور کے رسومات ہیں اس میں ایک رسم یہ بھی ہے جب بارات پہ دولہا آ جاتا ہے
تو دولن کے رشتہ داروں کی طرف سے اس کو خلوص اور محبت کے کچھ تحائف دیے جاتے ہیں آپ اللہ مزہ آئے گا دیکھیں جی پھولوں کی شہر میں پھول جیسے مہمان کا آنا پشاور کے لیے ایک رحمت ہے تو کا ایک شعر ہے میں آپ کو اردو میں سناؤں گا دستار تڑی ہزار دی دستار تڑی ہزار دی دستار سڑی پشمار دی یعنی یہ جو پگڑی بانی جاتی ہے یہ بہت سے لوگ باندھتے ہیں لیکن اس کی ذمہ داری بہت کم لوگ ایکسپٹ کرتے ہیں تو پشاور کا یہ روایتی یہ کلچر ہم آپ کو دکھاتے ہیں بذریعہ ویڈیو ہمارے ساتھ رہے یہ جی ہمارے پشاوری روایات ہے جو بھی مہمان آتا ہے اس کو اسی طرح ہم ویلکم کہتے ہیں تھینک یو جی ویری مچ تشار بہ موسم خوشان کرے کرے تانیا بہت بہت مبارک ہو جی ادھر دیکھیے کی طرف ان کا دوپہر کو نکاح ہوا ہے کیسے محسوس کر رہے ہیں جی بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں بہت بہت مبارک ہو جی خیر مبارک تھینک یو مبارک ہو جی وسیم کی شادی پہ ہم کشمیر گئے تھے بہت اچھے روایات اور بڑے اچھے رسومات ہم نے اٹینڈ کی اور ان کے بھائیوں کے نکاح کے سلسلے میں ہم اس کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کیا کہیں گے جی کیمرے کے سامنے بہت اچھا یہاں آ کر بہت اچھا لگا ہے اور بہت مہمان نواز بہت زبردست اچھا فیل کر محسوس کرے آپ کے بتیجوں کا نکاح ہوا ہے میں تو آج بہت خوش ہوں میری زندگی کا ایک خوشی والا دن ہے جسے میں اپنے لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا تھینک یو مبارک شامی علاقے کا ہم اس کو خوش آمد ہے کیا کہیں گے جی پھولوں کے شہر میں آپ نے کیسے محسوس کیا آپ نے بہت مہمان نوازی کی اور بہت اچھا لگا آپ نے ویلکم بہت خوبصورت لوگ ہیں اچھے لوگ ہیں بہت خدمت کی آپ نے دوست اور محبت کے تحفے پشاوری روایات میں جب بارات آتی ہے دلہن کو اسی طرح اس کے اکرام اس کے مہمانوں کے رسپیکٹ ہوتی ہے آپ دیکھیں یہ سونے کی انگوٹھی اب آپ نے دیکھا ہمارے جو روایات اور جو ثقافت جو کلچر تھا پشاور میں اور کشمیر سے آئے ہوئے جو مہمان ہیں ان کی بڑی عزت حاجی صفی اللہ صاحب نے اور اس کے تمام ٹیم نے کی میں صفی اللہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں حاجی باج کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں ایوب کا بھی اس وقت ہمارے پاس رشید گڑی UC21 کا ناظم ہے جو بڑا ایکٹیو متحرک ہے آئیے ناظرین سے پوچھیں السلام علیکم سر سر جب خوشحالیاں ہوں ڈک میں پھر کی با تم کو والا تھا سر محبت برقرار ساتھی ددی خپل کی یو بل سخ مینا محبت تے ددی دا وجہ نسبی اللہ جی سے اب عمر صاحب عمر مینا کہ اور تاج جی سے اب ددی سے مینا کہ نو من بدا دوا کو جی چھ ددی دا روری اور ددی دا قلبی اور دا مینا محبت اللہ پاک دی عمر لا برقرار و ساتھی اور کم نا ودونو چھ سو اللہ دی لڈی دے تیرے خوشالے دے کوئی زتون اور کی پیر تینا آپ نے ناظم کی بات سنی یہ خلوص کے تحفے ہیں جو والدین اور جب نکاح ہو جاتا ہے تو دونوں سسر اور ساس بھی والدین میں ہی آ جاتے ہیں ان کو محبت اور خلوص کے گفٹ دی ہے میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی شادی میں اور ایک نئی خوشی میں اپنا خیال رکھیے یوسف خان صدر خدمت کمیٹی باغبانان پشاور